रकू नंबर 2 का आगाज होता है आयत नंबर 16 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वलक़द जअलना फिस समाई बुरूजन व ज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन हमने आसमान में बुर्ज बनाए हैं। बुर्ज क्या है? बुरूज दर हकीकत बुर्ज, बुर्ज उनकी जमा है, बुरूज। जिसके मानी है जहूर के, यानी इससे तबर्रुज है जो औरत के इजहार जीनत के मानी में इस्तेमाल होता है। यहाँ आसमान के सितारों को बुरूज कहा गया है, यानी अल्लाह ताला ने जो आसमान पर जो औरत की जो जीनत और खूबसूरती है उसको भी तबर्रुज तबर्रुज कहा जाता है। ठीक है। और इसी तरह से आसमान की जो जीनत है वो सितारे हैं। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर आसमान के सितारों को बुरूज कहा है क्योंकि वो बहुत ही बुलंद और जाहिर होते हैं। बाज़ कहते हैं कि बुरूज से मुराद यानी कि सूरज और चांद हैं, और दीगर जो बाकी जो प्लैनेट्स हैं वो हैं जो उनके लिए मुकर्रर हैं, जो अपनी अपनी मंजिल पर चल रहे हैं, और जिस तरह से वो उनको अल्लाह ताला ने उनको एक मिदार में घूम रहे हैं अपने ऑर्बिट्स के अंदर। तो बाज़ कहते हैं कि बुरूज से मुराद वो हैं। और अरब इन सैयारों की मंजिलों और इनके जरिए से मौसम का हाल मालूम करते थे। यानी ये जो सैयारे थे ना, ये जो आज हम लोग को वो कहते हैं ना, जो कैप्रिकॉन, टॉरस, कैंसर, ये सारे जो हमने स्टार्स बनाए हुए हैं, तो अरब की जो जाहिल लोग थे, जाहिल जमाने जाहिलियत में भी वो ये सारे स्टार्स का इल्म रखते थे, और वो इससे किस्मत का हाल मालूम किया करते थे। तो और वो मौसम का हाल भी बिल्कुल इन्हीं से मालूम किया करते थे। ठीक है। और आज के लोग हम भी बिल्कुल ऐसे ही करते हैं। चलें जी, अखबार उठाए सबसे पहले अपना आज का दिन कैसा गुजरेगा। चलें जी, अखबार उठाएं। चलें जी, आज हम देखते हैं कि जी आज हमारे स्टार के हिसाब से आज हमने क्या कुछ करना है। चलें जी, देखते हैं हमारा स्टार ये है तो हमारा जोड़ जो है वो कौन से स्टार से अच्छा बनेगा। अच्छा, आपका स्टार ये है तो आपके अंदर तो ये सारी की सारी क्वालिटीज होंगी। जमाना जाहिलियत में कुफार ये काम किया करते थे, हम उनसे कम है क्या? हम में से हर हर एक ने जिंदगी में कभी ना कभी जरूर अपने स्टार्स के बारे में पढ़ा होगा। कॉलेज यूनिवर्सिटीज में सबसे पहला सवाल यही किया जाता है, जी आपका स्टार क्या है? अच्छा, आपको तो ये वाला स्टार मैच करता है। कुंडलियां मिलाई जा रही हैं बिल्कुल ऐसे ही जैसे काफिर मिलाते हैं। हिंदूज क्या करते हैं? कुंडलियां मिलाते हैं ना। उस कुंडली में क्या मिलाया जाता है? डेट ऑफ बर्थ को मिलाते हैं। ये कुंडली मिल गई, अब इन दोनों की शादी अच्छी चलेगी। कभी सोचिए कि हम भी वही पूछते हैं, अच्छा ये स्टार है, इस स्टार के लोग तो ऐसे होते हैं, तो आपके अंदर तो ये चीजें होंगी। अच्छा ये स्टार है तो इसका तो जोड़ इससे बनता है। तो ये बुरूज से मुराद, इस बुरूज को अगर वसी पैमानों में देखा जाए तो ये सारी चीजें इसमें शामिल होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला की मुराद इससे बुरूज आसमान की जीनत है। आसमान की जीनत क्या है? चांद, सितारे, सूरज, और चांद, सितारे, सूरज, चांद, चांद, सितारे, सूरज जी। ठीक है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द जअलना फिस समाई, कि हमने इस समा आसमान में बुरूज बनाए, और ज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, और ये मुज़य्यन करता है, महसूस करते हैं, ये खूबसूरत लगते हैं देखने वालों को। अगर ये चांद बिल्कुल, ये आसमान बिल्कुल स्याह होता, बिल्कुल अंधेरा होता, तो हम तो रात को बाहर भी ना निकल पाते, खौफजदा होते, डर जाते। अल्लाह ताला ने इस आसमान को भी मेरे और आपके लिए खूबसूरत बना दिया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वह हाफिज़नाहा मिन कुल्ली शैतान रजीम, और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसे हर मरदूद शैतान से महफूज रखा है। यानी रजीम तर हकीकत क्या है कि मानी संसार करने, यानी पत्थर मारने के हैं। शैतान को रजीम इसलिए कहा गया है कि ये जब आसमान की तरफ जाने की कोशिश करता तो आसमान से शहाब साकिब इस पर टूट कर गिरते। आपने देखा है ये जो हिंदू कहते हैं वो जी टूटता तारा, टूटता तारा है, वो तारा टूट रहा है, अब आप जो विश करेंगे वो पूरी होगी। और वो तारे टूटते क्या होते हैं? वो शयातीन को मारे जाते हैं जब वो आसमान में चढ़ने की कोशिश करते हैं, आज भी चढ़ने की कोशिश करते हैं। ये शयातीन जो ऊपर आसमान में चढ़ने की कोशिश करते हैं तो वहां से उन पर शहाब साकिब गिराया जाता है, उन पर ये सितारे गिराए जाते हैं।
اور پھر رجیم ملعون اور مردود کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، کیونکہ جب جسے سنسار کیا جاتا ہے اسے ہر طرف سے لعنت اور ملامت بھی کی جاتی ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا ہے کہ ہم نے آسمانوں کی حفاظت فرمائی ہر شیطان رجیم سے، یعنی ان ستاروں کے ذریعے سے، کیونکہ یہ شیطان کو مار کر بھاگنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آسمان کی حفاظت کی ہے شیطان رجیم سے، من الشیطان الرجیم۔ إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين۔ ہاں مگر جو چوری چھپے سننے کی کوشش کرے اس کے پیچھے دہکتا ہوا کھلا شعلہ لگتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیاطین آسمانوں پر باتیں سننے کے لیے جاتے ہیں۔ آپ نے بہت سے عامل دیکھے ہوں گے، وہ آپ کو بہت ساری چیزیں کچھ ایسی بتا دیتے ہیں کہ جو آپ کو لگتا ہے یار اس کے پاس واقعی میں علم ہے، کیونکہ انہوں نے شیاطین کو اپنے قبضے میں رکھا ہوتا ہے۔ یعنی جنات، شیطان تو جن ہی ہے، اور وہ جو ایسے شر والے جنات جو ہیں ان کو اپنے قبضے میں رکھا ہوتا ہے، اور پھر وہ جب جاتے ہیں اوپر آسمانوں میں باتیں کرتے ہیں تو وہ پھر آ کے زمین پہ پھیلاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شیاطین آسمانوں پر باتیں سننے کے لیے جاتے ہیں جن پر شہاب ثاقب ٹوٹ کر گرتے ہیں، جن سے کچھ تو جل کر مر جاتے ہیں اور کچھ بچ جاتے ہیں، اور بعض سن کر آ جاتے ہیں زمین پر۔ حدیث میں اس کی تفسیر اس طرح سے آتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ آسمان پر کوئی فیصلہ فرماتا ہے تو فرشتے اسے سن کر اپنے پر یا بازو پھڑپھڑاتے ہیں۔ کیوں پھڑپھڑاتے ہیں؟ عجز اور انکساری کی وجہ سے، کہ اظہار کے طور پر گویا کہ وہ کسی چٹان پر زنجیر کی آواز ہو۔ ایسی آواز آتی ہے جیسے کہ کسی چٹان پر زنجیر کی آواز جب آتی ہے نا، بالکل ایسے ہی جیسے زنجیر چل رہی ہو، اس طرح سے۔ پھر جب فرشتوں کے دلوں سے اللہ تعالیٰ کا خوف دور ہوتا ہے تو وہ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں تمہارے رب نے کیا کہا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس نے جو کہا حق کہا اور وہ بلند اور بڑا ہے۔ اس کے بعد اللہ کا وہ فیصلہ اوپر سے نیچے تک یکے بعد دیگرے سنایا جاتا ہے، یعنی کہ ہر آسمان پر الگ الگ فرشتے ہیں، آگے آگے وہ اپنے میسجز کو کنوے کر رہے ہیں۔ اس موقع پر شیطان چوری چھپے باتیں سنتے ہیں، اور یہ چوری چھپے بات سننے والے شیطان تھوڑے تھوڑے فاصلے سے ایک دوسرے کے اوپر ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک دوسرے کے اوپر چڑھ کے سیڑھی بنا کر کھڑے ہیں، اور وہ ایک آدھ کلمہ سن کر اپنے دوست نجومی یا کاہن کے کان میں پھونک دیتے ہیں۔ وہ اس کے ساتھ 100 جھوٹ ملا کر لوگوں کو بیان کرتے ہیں۔ صحیح بخاری میں ہے کہ جب صحیح بخاری کی سورہ حجر کی تفسیر ہے وہاں پہ یہ اس کی تفسیر لکھی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ ہے جی وہ سارا کچھ جن کے پاس ہم عاملوں کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ عامل درست ہے، اس کو معلوم ہے، ایک بات سچی بتائے گا اس میں سے ساری باتیں اور من گھڑت لکھ دے گا۔ غیب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے۔ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا اور اس پر اٹل پہاڑ ڈال دیے، اور اس میں ہم نے ہر چیز ایک معین مقدار سے اگا دی۔ اس زمین میں ہم نے ایک مقدار میں ہر چیز اگائی، یہ نہیں کہ زمین کو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو پھیلایا، ڈال دیے پہاڑوں کو۔ اللہ تعالیٰ نے زمین پر پہاڑ پورے کے پورے ڈال دی گاڑ دیے زمین کے اندر تاکہ وہ مضبوط ہو جائے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس میں ہر چیز کو ایک مقدار میں پیدا کیا، یہ نہیں کہ وہ پیدا ہو رہی ہے تو ہو ہی جا رہی ہے اور وہ خراب ہو رہی ہے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر چیز اللہ تعالیٰ نے ایک مقرر تعداد میں عطا کی ہے۔ رزق بھی اللہ تعالیٰ نے مقرر دینا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ وَمَن لَّسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، اور اسی میں ہم نے تمہاری روزیاں بنا دی ہیں اور جنہیں تم روزی دینے والے نہیں ہو، یعنی زمین میں تمہاری معیشت اور زندگی گزارنے کے بے شمار اسباب اور وسائل پیدا کر دیے ہیں۔ اس سے مراد یعنی نوکر چاکر غلام اور جانور سب ہیں، یعنی جانوروں کو تمہاری تابع اللہ تعالیٰ نے کر دیا جنہیں تم روزی دینے والے نہیں ہو۔ اللہ تعالیٰ ان کی بات کر رہی ہیں کہ اس سے مراد کیا ہے، تمہارے نوکر چاکر غلام اور جانور ہیں، یعنی جانوروں کو تمہارے تابع کر دیا جن پر تم سواری بھی کرتے ہو، سامان بھی لاد کر لے جاتے ہو اور انہیں ذبح کر کے کھا بھی لیتے ہو۔ غلام لونڈیاں ہیں جن سے تم خدمت بھی لیتے ہو، یہ اگرچہ تمہارے ماتحت ہیں اور تم ان کو خوراک وغیرہ کا انتظام ان کے لیے کرتے ہو، لیکن حقیقت میں تم ان کے رازق نہیں ہو، رازق ان کا اللہ تعالیٰ ہے۔ اور
تم یہ نہ سمجھنا کہ تم ان کے رازق ہو، اگر تم انہیں کھانا نہیں دو گے تو وہ بھوکے مر جائیں گے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَن لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، تم ان کے رازق نہیں ہو، رازق ان کا اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ اگلی آیت میں کہ اور جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کے خزانے ہمارے پاس ہے، ہر چیز کا خزانہ ہمارے پاس ہے، اور ہم ہر چیز کو اس کے مقررہ انداز سے اتارتے ہیں۔ یعنی اور بعض سے مراد خزائن سے مراد بارش لی ہے، کیونکہ بارش ہی پیداوار کا ذریعہ ہے، اور اسی سے تمام خزانے اللہ تعالیٰ نکالتا ہے، یعنی کہ اس بارش سے تمام خزانے نکلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا